लगाया है, क्रिप्टो करेंसी में पैसा लगाना कैसा है? हाँ, ये सवाल बहुत आ रहा है जी क्रिप्टो करेंसी, डिजिटल करेंसी जी हजरत, और पता नहीं इसका और क्या क्या नाम है, बिटकॉइन। जी हाँ, हजरत, बिटकॉइन। हाल ये है कि हमारा नौजवान तबका उसमें बाज ऐसे हैं कि जो काम धंधा छोड़कर उसी में लगे हुए हैं। हाँ, वो मोबाइल वगैरह सुनिए आप लोग, बिटकॉइन या क्रिप्टो करेंसी या जामे लग कर लीजिए डिजिटल करेंसी, ये करेंसी नहीं है, कोई नोट या सिक्का नहीं है। दूसरे लफ्ज़ में कर लीजिए माल नहीं है। माल हो तो उसको हासिल करना, उससे खरीदना, उसके बदले में बेचना सब जायज़ हो, ये माल ही नहीं है तो उससे खरीदो फरोख्त और उसकी ज़ख़ीरा अंदोज़ी ये सब गलत है, नादुरुस्त है और नाजायज़ है। हमने मुख्तलिफ जगहों पे इसको तफसील के साथ समझाया है। एक मरतबा मैं अपनी बात मुख्तसर फिर दोहरा दूँ कि जब हमारे मुल्क में चांदी के सिक्के चलते थे तो कुछ मसलहतों के पेश नज़र हमारी हुकूमत ने आज से कोई 125 साल पहले कागज़ के नोट जारी कर दिए ताकि इस चांदी की हिफाजत रहे। चांदी महफूज कर ली गई रिजर्व बैंक में और आज चांदी को भी सोना बनाकर कई 100 करोड़ का सोना रिजर्व बैंक में महफूज कर दिया गया है और उसके बदले में ये कागज का नोट जारी कर दिया गया है कि इसको तुम चलाओ। कभी कभी बच्चे 2 टुकड़े कर देते हैं, बैंक में ले जाइए, बैंक ले लेता है और एक मुकम्मल नोट आपको दे देता है। उन्होंने जमानत ले रखी है कि 2000 का नोट लाओगे तो हम वचन देते हैं कि 2000 तुमको मिलेंगे, यानी गोया 2000 का सोना 2000 की चांदी आपके पास है, मालियत उसकी जितनी भी है। तो जितना भी नोट हुकूमत हमारी छापती है, हम कमाई जारी करती है, तो इसके पीछे इसका बदल कई 100 करोड़ सोने की शक्ल में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में मौजूद होता है। अब अगर मान लीजिए 200 करोड़ सोना मौजूद है और 200 करोड़ सोने के बदले में जितना नोट होना चाहिए उतना ही नोट छपे तो उस नोट की मालियत बहुत ज़्यादा होगी, और उसे दूना छप जाए तो नोट की मालियत आधी हो जाएगी, और 3 गुना छप जाए तो नोट की मालियत और कम हो जाएगी। क्योंकि जितना सोना है ना या जितनी चांदी है ना तो उसके लिहाज से नोट हुकूमत ने बहुत ज़्यादा छाप दिया। जितना भी छापे और मालियत जितनी भी कम हो उसके बदले में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में सोना मौजूद है, चांदी मौजूद है, गैर मुल्की करेंसी भी मौजूद है, गैर मुल्की करेंसी भी रखी जाती है। मगर ये क्रिप्टो करेंसी, डिजिटल करेंसी जो ईजाद हुई है तो इसके बदले में कौन सा रिजर्व बैंक है जिसमें इस क्रिप्टो करेंसी के बदले में कई 100 करोड़ का सोना रखा गया हो? 1 पैसे का भी सोना नहीं रखा गया है, 1 पैसे की भी चांदी नहीं रखी गई है, गैर मुल्की करेंसी नहीं रखी, कुछ नहीं रखा गया है, सब हवाई है। और यही वजह है कि हमारी करेंसी पर जब कोई मामला होता, मसलन करेंसी बंद हो गई तो हुकूमत हमको देती है 2 महीना, 4 महीना, 6 महीना, साल भर की मुद्दत मुकर्रर करके देती है। ऐसा नहीं को डूब जाए, क्योंकि उसके बदले में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास सोने की शक्ल में, गैर मुल्की करेंसी की शक्ल में कई 100 करोड़ में मालियत मौजूद है। और अगर क्रिप्टो करेंसी कहीं ज़ाय हो गई तो इसके बदले में आपको क्या मिलेगा? उसके पीछे न कोई हुकूमत है, न किसी ने जमानत ली है, न किसी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में उसके बदले में कुछ है, कुछ भी तो नहीं है। आज आप 1 करोड़ के मालिक हैं, सर्वर खराब हो गया तो सब खत्म, या जिसने वो करेंसी ईजाद करके चलाई है वो कहता हम मुफलिस हो गए, दिवालिया हो गए,
تو سب ختم، ایک پیسہ بھی نہیں ملے گا۔ تو ہماری کرنسی میں اور کرپٹو کرنسی میں یہ فرق ہے۔ ہماری کرنسی جو حکومت ہم کو دیتی ہے، اس کے بدلے میں کئی 100 کروڑ کا سونا ریزرو بینک آف انڈیا میں موجود ہوتا ہے، غیر ملکی کرنسی موجود ہوتی ہے، لیکن کرپٹو کرنسی کے بدلے میں کوئی سونا کسی بھی بینک میں موجود نہیں ہوتا۔ سرور خراب ہو جائے تو سب تباہ، اور جس نے ایجاد کیا ہے وہ دیوالیہ ہونے کا اعلان کر دیا تو سب تباہ، اور کروڑوں کا آدمی دم زدن میں پلک جھپکنے پر میں فٹ پاتھ پہ آ جائے گا۔ تو کوئی بھی صاحب عقل اس کو قبول نہیں کر سکتا ہے کہ ایسا کام کرے کہ دوسرا جب چاہے اس کو امیر بنا دے اور جب چاہے مفلس و بھکاری بنا دے۔ یہ خطرہ ہے، خطرے کے دریا میں مت کودیے، اپنے آپ کو بیکار نہ بنائیے۔ جو جائز مال ہے، حلال مال ہے، اس مال سے اپنی کرنسی سے کاروبار کیجیے اور کرپٹو کرنسی سے بچیے۔ یہ نہ مال اور نہ اس سے خرید و فروخت کرنا جائز۔ ہم اپنے جوانوں کو ہدایت کرتے ہیں کہ جوانوں سمجھ جاؤ، ہوشیار ہو جاؤ، ایسے کام سے بچو۔ میں نے مانا کہ شروع میں نفع ہوتا ہے، میں ایک روز ایسا بھی آ سکتا ہے کہ تمہارا سارا نفع بہت بڑے نقصان میں بدل جائے گا۔ میں نے بہت سے واقعات اس کے اپنی اس مختصر سی زندگی میں دیکھے ہیں۔ ہمارے مبارک پور میں کوئی 15-16 سال پہلے ایک کاروبار چلا تھا ریشم کی خرید و فروخت کا۔ وہ شخص اتنا بڑا تاجر تھا، اس نے کہا دیا کہ ہمارے کو پیسہ دیجئے اور ہم ہر 3 مہینے پر 10% نفع دیں گے۔ کون سا گھر ہوگا جس گھر سے دولت نکل کر نہیں گئی؟ سب دولت اس کے پاس چلی گئی، اور میں لوگوں کو منع کرتا رہا، ناجائز۔ لوگوں نے کچھ ذمہ داروں کے پاس شکایت بھی کر دی، وہ مجھ سے ملے، میں نے کہا ناجائز ہے۔ کہا ٹھیک ہے، جب ناجائز ہے تو آپ ناجائز بتائیے۔ ایک حاجی صاحب مجھ سے ملنے کے لیے آئے، سلام کیا، انہوں نے تفصیلی مصافحہ کیا۔ تفصیلی مصافحہ مطلب ادھر بھی چوما، ادھر بھی چوما، بیچ میں بھی چوما، یہ تفصیلی مصافحہ ہوتا ہے۔ میں نے کہا صاحب خیریت تو ہے؟ کہاں تک خیریت ہے؟ آپ ٹھیک ٹھاک آئے؟ خیریت پوچھنے کے لیے آ گیا ہوں۔ تو میں سمجھ رہا تھا خیریت پوچھنے کے لیے کون آتا ہے، کوئی کچھ ہے معاملہ؟ ارے خیر کہیے کیا کیسے آنا ہوا؟ کیا کچھ نہیں حضرت، ارے یہ جو کاروبار چل رہا ہے نا 10% مل جاتا ہے، نفع ہی تو ہے، تو ہم نفع کاروبار کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے ہیں؟ ہم نے کہا نفع کاروبار تو کر سکتے ہیں، لیکن نقصان کاروبار ناجائز ہے، نقصان ہے، یہ سود ہے، سود۔ اور قرآن کہتا ہے یمحق اللہ الربا، اللہ سود کو مٹاتا ہے۔ آپ جس کو نفع کاروبار کہتے ہیں، قرآن اس کو نقصان کا کاروبار کہتے ہیں، ناجائز ہے، حرام ہے، گناہ ہے۔ حاجی صاحب اٹھے، نہ تفصیلی مصافحہ، نہ اجمالی، نہ سلام، نہ کلام، ناراض ہو کر چلے گئے۔ ہم نے کہا جاؤ بھائی۔ ایک ہفتے کے بعد آئے اور آ کر شکریہ ادا کیا، مبارکباد دی کہ آپ کی وجہ سے 8 لاکھ روپے میرا بچ گیا۔ اصل میں ان کے آنے کے تیسرے ہی دن اس تاجر کا دماغ خراب ہو گیا، ہلاک ہو گیا، اور سب کے روپے ڈوب گئے۔ تو میرے پاس آئے، کہتے جب میں باہر گیا تھا تو بہت ناراض ہو کر گیا تھا، لیکن میں نے سوچا کہ اگر یہ جائز کہتے تو ہم مانتے، تو ناجائز کہتے تو بھی ماننا چاہیے۔ تو مجھے 8 لاکھ روپے جمع کرنا تھا، میں نے ہاتھ روک لیا۔ میں وہی بار بار سوچتا ہوں کہ اگر میں نے آپ کی بات نہیں مانی ہوتی تو 2-3 دن میں میرا بھی 8 لاکھ روپے برباد ہو گیا ہوتا۔ آپ نے مسئلہ بتا دیا، بچ گیا۔ اب لوگ میرے پاس دوڑ کر آنے لگے، کیا کیا جائے؟ ہم نے کہا اب ہم کیا بتائیں، قرآن نے بتا دیا ہے یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے۔ اب صدقہ دیجئے، اللہ بڑھائے گا، سود کی کوشش کیجئے گا، اللہ مٹائے گا۔ اللہ نے مٹا کر دکھلا دیا کہ مسلمان کبھی سودی کاروبار کر کے ترقی نہیں کر سکتا۔ سبحان اللہ۔ اس لیے مسلمانوں یہ ڈیجیٹل کرنسی کے چکر مت پھنسو، جو حلال اور جائز